नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको नए इलेक्शन की तारीख, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। इनमें पहली बड़ी खबर एक ख़ास सियासी तैयारे की लैंडिंग के मुतल्लिक है। इस तैयारे में फ़ौज से जुड़ी कौन सी अहम तरीन शख्सियत सवार थी? इस तैयारे ने अचानक इस्लामाबाद से उड़ान क्यों भरी? इस प्रवास का सियासी मिशन किस नोयत का था? इस तैयारे ने किस शहर में लैंड किया? इस जहाज़ में सवार शख्सियत का नाम क्या है? इस तैयारे की लैंडिंग के बाद 2 फैसलाकुन मुलाकातें किस मकाम पर हुईं? इन मुलाकातों में कौन सी 5 अहम तरीन शख्सियात शरीक थी? इस दौरान 41 मिनट तक क्या कुछ होता रहा? इन 2 मुलाकातों के बाद क्या 2 बड़े सियासी फैसले किए गए? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन बताते हैं। आज की दूसरी बड़ी खबर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक अहम तरीन फैसले के मुतल्लिक है। इस फैसले से पहले एक आला तरीन सतह के इजलास में कौन सी ताकतवर शख्सियात शरीक थीं? इस इजलास में नए इलेक्शन के मुतल्लिक क्या 2 फार्मूलाज डिस्कस हुए? इसी इजलास में 49 मिनट तक क्या कुछ होता रहा? किस एक पॉइंट पर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की डिबेट हुई? उसके बाद इस इजलास के 2 फैसलों ने शहबाज शरीफ पर कैसे बिजलियां गिरा दी? इस इजलास से पहले शहबाज शरीफ को किस नोयत का एक हसास पैगाम पहुंचाया गया था? शहबाज शरीफ ने इस पैगाम पर किस से मशवरा किया? इस पैगाम पर शहबाज शरीफ ने जो जवाब दिया उस जवाब को मुस्तरद क्यों किया गया? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन बताते हैं। आज की तीसरी बड़ी खबर एक हसास इमारत में होने वाली इंतहाई गैर मामूली सरगर्मी के मुतल्लिक है। इस सरगर्मी में कौन से ताकतवर इदारे के सरबराह मौजूद थे? ये हसास इमारत इस्लामाबाद के किस इलाके में वाक़े है? इस मकाम पर होने वाली इस हैरानकुन एक्टिविटी और इस इंतहाई गैर मामूली सरगर्मी के बाद कौन सी बड़ी सियासी शख्सियत अचानक फरार हो गई? इस दौरान 34 मिनट तक क्या कुछ होता रहा? इस इमारत में पहुंचने वाली एक ताकतवर शख्सियत का ताल्लुक किस इदारे से है? इस ताकतवर शख्सियत का नाम क्या है? और इस हसास इमारत में क्या नाकाबिले यकीन और बहुत बड़ा फैसला किया गया? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन बताते हैं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको पंजाब के निगरान वज़ीर-ए-आला के नाम के मुतल्लिक एक अहम तरीन खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है और ये खबर अब इसलिए बहुत अहम है कि पंजाब में जो नए इंतखाबात होने हैं ये निगरान वज़ीर-ए-आला की निगरानी में होने हैं और इसी वजह से अब ये कहा जा रहा है कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म का नाम सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है और अब निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम के हवाले से ही एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हमारे पास मौजूद है, एक अहम तरीन खबर मौजूद है। इस खबर के जो 2 अहम तरीन नुकात हैं ये मुख्तसरन आपको बताते हैं। तो मामला ये है कि आइन का जो आर्टिकल है 224, आइन का आर्टिकल 224, इसमें यह लिखा है कि जब कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली अपनी आइनी मुद्दत पूरी करने के बाद तहलील हों तो फिर इलेक्शन कमीशन को हर सूरत में 2 माह के अंदर नए इलेक्शन कराना पड़ते हैं, यानी 60 दिन के अंदर इलेक्शन करवाना पड़ते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर कोई कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली अपनी 5 साल की मुकर्ररा मुद्दत पूरी करने के बाद तोड़ी जाए या उसके बाद तहलील हो तो फिर हर सूरत में सिर्फ 60 दिन के अंदर नए इलेक्शन कराने ज़रूरी हैं। लेकिन अगर कोई असम्बली वक्त से पहले तहलील हो जाए तो फिर इलेक्शन कमीशन को हर सूरत में 90 दिन के अंदर नए इलेक्शन कराना पड़ते हैं। अब चूंकि
पंजाब असम्बली ने अपनी मुद्दत पूरी नहीं की। पंजाब असम्बली की असल मुद्दत 5 साल थी, लेकिन अब खान साहब ने जो तारीखी सरप्राइज़ देकर पंजाब असम्बली तहलील की, तो इसलिए अब पंजाब में नए इलेक्शन 90 दिन के अंदर करवाने होंगे। लेकिन अब यहाँ पर पंजाब के नए वज़ीर आला के नाम के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है, क्योंकि इमरान खान साहब ने जिस तरह से 14 जमातों के इत्तेहाद और इनका जो मददगार निज़ाम था, पूरा रियासती निज़ाम, इसको जिस तरह से तारीखी शिकस्त दी है, उसके बाद अब निगरान वज़ीर आला यानी जो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं, उनका नाम इंतहाई अहम है। इस हवाले से 2 अहम खबरें मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं, और ये दोनों ऐसी खबरें हैं जो कि शहबाज शरीफ के लिए तबाहकुन साबित हुई हैं। तो मामला ये है कि आइन का आर्टिकल 112 यानी आइन का आर्टिकल 112 ये कहता है कि अगर गवर्नर वज़ीर आला की जानिब से असम्बली तोड़ने की समरी पर दस्तखत नहीं करता, यानी अगर गवर्नर पंजाब इस वक्त पंजाब असम्बली को तोड़ने की समरी पर दस्तखत नहीं करते, तो आइन के आर्टिकल 112 के मुताबिक 48 घंटे के अंदर ये असम्बली खुद ब खुद तहलील हो जाएगी। यानी अब जो खेल है ये आइनी तौर पर गवर्नर के हाथों से निकल चुका है, लेकिन यहाँ पर जो निगरान वज़ीर आला के नाम के हवाले से खबर है वो इससे भी ज़्यादा अहमियत की हामिल है। और वो खबर ये है कि असम्बली तहलील होने के बाद वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही अपोजिशन लीडर को ख़त लिखेंगे और फिर अपोजिशन लीडर से निगरान वज़ीर आला के लिए 2 नाम मांगेंगे कि आप बताएं कि आपके ख़्याल में पंजाब का निगरान वज़ीर आला कौन होना चाहिए, और अपनी जानिब से आप 2 नाम तजवीज़ करें। यानी 2 नाम चौधरी परवेज़ इलाही की जानिब से सामने आएंगे और 2 नाम अपोजिशन लीडर की जानिब से भेजे जाएंगे। अब पंजाब में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज हैं, क्योंकि शरीफ ख़ानदान का ये रिकॉर्ड है कि ये तमाम बड़े ओहदे हमेशा सिर्फ अपने रिश्तेदारों में बांटते हैं। पहले हमने देखा कि इन्होंने हमजा शहबाज को ज़बरदस्ती वज़ीर आला बनाया, शहबाज शरीफ खुद वज़ीर आज़म बन गए, और जब हमजा शहबाज वज़ारत आला से बरतरफ हुए तो फिर ढिठाई के साथ महज चंद मराद के लिए इन्हें दोबारा से अपोजिशन लीडर बना दिया गया, और नून लीग की जो पूरी सीनियर क़यादत है वो फिर हमजा शहबाज के पीछे गुलामों की तरह हाथ बांध कर खड़ी होती है। बहरहाल अब चूंकि इस वक्त अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज हैं, तो 2 नाम चौधरी परवेज़ इलाही की जानिब से सामने आएंगे और 2 नाम हमजा शहबाज की जानिब से सामने आने चाहिए। यानी वो हमजा शहबाज जो अपनी वज़ारत आला से बरतरफी के बाद से लेकर अब तक मुकम्मल तौर पर रोपोश हैं। लेकिन अब यहाँ अहम तरीन मामला यह है कि अगर परवेज़ इलाही और हमजा शहबाज के दरमियान डेडलॉक पैदा हो गया, यानी अगर दोनों के दरमियान किसी एक नाम पर इत्तफाक ना हो सका, तो फिर आइन क्या कहता है कि निगरान वज़ीर आला कौन होगा और इसकी तकर्री का तरीक़ाकार क्या होगा। ये फिर एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा होगी। इस दिलचस्प सूरत हाल का एक अहम तरीन नुक्ता आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि अगर परवेज़ इलाही और हमजा शहबाज का 3 दिन के अंदर निगरान वज़ीर आला के नाम पर इत्तफाक नहीं होता, तो फिर ये पूरी गेम तब्दील हो जाएगी और ये खेल फिर किसी और सिमत में चला जाएगा। अब शरीफ ख़ानदान की तो पूरी कोशिश होगी कि वो बदनीयती की बुनियाद पर किसी ऐसे निगरान वज़ीर आला का नाम सामने लेके आएँ जो कि सियासी तौर पर उनका हमदर्द हो, क्योंकि शरीफ ख़ानदान को पता है कि वो सिर्फ पंजाब का मैच इस वक्त मुकम्मल तौर पर फिक्स करके ही खेल सकते हैं, और अगर शफाफ इलेक्शन हुए तो इमरान खान साहब पंजाब में कम से कम 2/3 अक्सरियत से ये पंजाब असम्बली के जो इंतखाबात हैं ये जीत जाएंगे। अब इस पूरी सिचुएशन में अगर 3 दिन के अंदर परवेज़ इलाही और हमजा शहबाज के दरमियान निगरान वज़ीर आला के नाम पर इत्तफाक ना हुआ, तो फिर ये मामला पार्लिमानी कमेटी के पास जाएगा। इस कमेटी में दोनों जो फ्रीकैन हैं इनकी बराबर की नुमाइंदगी होगी, दोनों की मसावी नुमाइंदगी होगी। अब इस कमेटी के पास भी कुल मिलाकर 3 दिन की मोहलत होगी, यानी इस कमेटी ने भी 3 दिन के अंदर ये इत्तफाक राय पैदा करना होगा कि निगरान वज़ीर आला कौन होगा। लेकिन अगर ये इत्तफाक राय ना हो सका, यानी परवेज़ इलाही और हमजा शहबाज
کسی ایک نام پر متفق نہ ہوئے، پرویز الہی کسی اور نام پر ڈٹے رہے اور حمزہ شہباز کسی اپنے سیاسی ہمدرد کے نام پر بضد رہے، تو پھر یہ معاملہ سیدھا چیف الیکشن کمشنر کے پاس چلا جائے گا۔ اب اس کے بعد چیف الیکشن کمشنر کے پاس کل ملا کر 2 دن ہوں گے اور چیف الیکشن کمشنر 2 دن کے اندر پھر یہ فیصلہ کریں گے کہ نگران وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ لیکن اس معاملے میں ایک آخری اور سب سے اہم ٹوسٹ بھی ہے، اور وہ ٹوسٹ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن جو اس وقت پی ڈی ایم کی بی ٹیم بنا ہوا ہے، اس نے سپریم کورٹ کو یہ بتایا تھا کہ ملک میں نئے الیکشن کم سے کم 7 ماہ سے پہلے نہیں ہو سکتے اور انتخابی حد بندیوں کے لیے ہمیں اضافی 4 ماہ درکار ہیں۔ اب اس میں اہم ترین بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کا یہ جو بھونڈا جواز ہے، اس پر تو سپریم کورٹ کو چیف الیکشن کمشنر کو برطرف کر دینا چاہیے تھا اور ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک ریفرنس لے جایا جانا چاہیے تھا، کیونکہ آئین پاکستان میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن کو زیادہ سے زیادہ 60 سے 90 دن میں ہر صورت میں الیکشن کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب فوج کے سپریم کمانڈر کے ایک ہنگامی حکم نامے کے متعلق ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آ گئی۔ یہ آج کی ایک تازہ ترین خبر ہے اور بڑی حساس نوعیت کی خبر ہے، اور سپریم کمانڈر کا یہ ایک حکم نامہ پورے شریف خاندان کی سیاست کو مکمل طور پر تباہ کر سکتا ہے۔ اور یہ جو حکم نامہ ہے یہ ایک خاص قسم کے صدارتی اختیار کے متعلق ہے۔ اس صدارتی اختیار کے متعلق ایک اہم ترین نقطہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اگر چیف الیکشن کمشنر پنجاب اسمبلی کے نئے الیکشن میں جان بوجھ کر تاخیر کرتے ہیں پی ڈی ایم کی بی ٹیم بن کر، اور 90 دن کے اندر اگر چیف الیکشن کمشنر پنجاب میں الیکشن نہیں کرواتے، تو پھر صدر پاکستان کے پاس ایک بہت بڑی آئینی تلوار موجود ہے، اور اس آئینی حکم نامے کو پھر کہیں چیلنج بھی نہیں کیا جا سکے گا۔ یعنی سپریم کورٹ میں یا کسی اور فورم پر اس صدارتی حکم نامے کو چیلنج کرنا ناممکن ہوگا، کیونکہ یہ اختیار صدر کو آئین نے دیا ہے۔ اب اگر الیکشن کمیشن پنجاب کے الیکشن میں تاخیر کرتا ہے تو پھر صدر عارف علوی ایک صدارتی ریفرنس کے ذریعے الیکشن کمیشن کو یہ ہدایت دے سکتے ہیں کہ پرانی حلقہ بندیوں کی بنیاد پر ہی مقررہ مدت یعنی 90 دن کے اندر الیکشن کروائے جائیں۔ یعنی یہ جو اب آخری فتح کا کارڈ ہے، آخری جو ترک کا پتہ ہے، یہ بھی اب صدر پاکستان عارف علوی اور عمران خان صاحب کے ہاتھ میں ہی ہوگا۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا اور اس امپورٹڈ حکومت کے جو نام نہاد سیاسی لیڈر ہیں وہ اچانک فرار ہو گئے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ فرار ہونے پر مجبور ہو گئے۔ اس خبر کے 2 نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی اس وقت جو مقبولیت ہے، اس مقبولیت کے خوف سے پیپلز پارٹی نے کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی الیکشن ملتوی کر دیے تھے، اور ایم کیو ایم جو ہر وقت یہ شور مچاتی تھی کہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات ہر صورت میں کروائے جائیں، وہ بھی عبرتناک شکست کی وجہ سے فرار ہو گئی، اور اس نے کہا کہ ہم کسی صورت کراچی اور حیدرآباد میں الیکشن نہیں ہونے دیں گے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ یہ سب عمران خان صاحب سے اس قدر خوفزدہ ہیں کہ خان صاحب نے انہیں عملی طور پر نفسیاتی مریض بنا دیا ہے، اور یہ اپنے ہی موقف سے ہر دوسرے روز پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں جب یہ بلدیاتی انتخابات ملتوی کیے گئے تو اتنا شدید نوعیت کا رد عمل آیا کہ الیکشن کمیشن کو چاروں ناچار سندھ حکومت کا یہ فیصلہ مسترد کرنا پڑا، اور اب الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ سنایا ہے کہ کراچی اور حیدرآباد میں 15 جنوری کو ہی بلدیاتی انتخابات ہوں گے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب عمران خان صاحب نے پنجاب اسمبلی کے بعد آج کے دن میں ایک اور بڑا سرپرائز دے دیا۔
یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، اور یہ ایک ایسا سرپرائز ہے جس سے روکنے کے لیے عمران خان صاحب کو اہم حلقوں کی جانب سے 3 مرتبہ پیغامات بھجوائے گئے۔ عمران خان صاحب کی جو زمان پارک والی رہائش گاہ ہے، وہاں پر کچھ غیر معمولی ملاقاتیں بھی ہوئیں اور ایک ایسی غیر معمولی ایکٹیویٹی بھی ہوئی جس کے متعلق یہ کہا گیا کہ اس کا ایک ویڈیو کلپ بھی سامنے آیا۔ اب یہ جو پیغامات عمران خان صاحب کو بھجوائے گئے، اس میں خان صاحب کے سامنے 2 نئے آپشنز بھی رکھے گئے۔ خان صاحب نے ان دونوں آپشنز کو ریویو کیا، ان دونوں آپشنز کو پرکھا، اور ان آپشنز کو پرکھنے کے بعد عمران خان صاحب نے یہ دونوں آپشنز مسترد کر دیے اور پھر ایک نیا اور بہت بڑا سرپرائز دے دیا۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، اور یہ بریکنگ نیوز ایک ایسے وقت میں آئی جب رانا ثناءاللہ اور عطاء اللہ تارڑ کی 2 گھناؤنی قسم کی وارداتیں مکمل ناکام ہو گئیں، اور پی ٹی آئی کے مزید کسی رکن کو سیاسی طور پر یرغمال نہیں بنایا گیا، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی طور پر یرغمال بنانے کا جو ایک نیا آپریشن لانچ کیا جانا تھا، یہ آپریشن مکمل طور پر فلاپ ہو گیا، اور دوسری جانب آصف علی زرداری کی جو نوٹوں کی بوریاں ہیں وہ بھی ایک طرح سے پانی میں بہہ گئیں۔ اب اس پوری سچویشن میں پی ڈی ایم اور فضل الرحمان انہوں نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا، اور وہ دعویٰ یہ تھا کہ عمران خان صاحب نے پنجاب اسمبلی تو توڑ دی، لیکن وہ کسی بھی صورت کے پی اسمبلی کو نہیں توڑیں گے اور کے پی اسمبلی کو تحلیل نہیں کریں گے۔ لیکن اب کے پی کے چیف منسٹر کی جانب سے یہ ہنگامی بیان سامنے آیا ہے کہ جیسے ہی پنجاب اسمبلی کی تحلیل کا عمل مکمل ہوگا، اس کے فوراً بعد ہنگامی طور پر کے پی کی اسمبلی بھی تحلیل کر دی جائے گی، اور دوسری جانب پی ٹی آئی کے جو تمام ارکان قومی اسمبلی ہیں یہ بھی اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے خود پیش ہوں گے، ذاتی طور پر اپنے استعفے پیش کریں گے، اپنے استعفوں کی تصدیق کروائیں گے۔ لیکن یہاں پر جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر ایک ایسے وقت میں آئی جب ایک نیا انتخابی سروے آیا۔ یہ سروے شہباز شریف کے لیے تباہ کن ثابت ہوا، اور اس سروے میں بتایا یہ گیا کہ عمران خان صاحب کو کم سے کم 72% عوام کی حمایت حاصل ہے، اور دوسری جانب عمران خان صاحب نے 3 مرتبہ پنجاب میں نہ صرف نون لیگ، پوری پی ڈی ایم، ان کے ساتھ 14 جماعتوں کو عبرتناک شکست دی۔ اب عمران خان صاحب نے یہ جو ان جماعتوں کو شکست دی، ایک ایسے وقت پر دی جب پورا ریاستی نظام بھی ان کی مدد کر رہا تھا۔ اب اس پوری صورتحال میں پنجاب اور کے پی کی اسمبلیاں ٹوٹنے کے بعد اور پی ٹی آئی کی جانب سے قومی اسمبلی سے استعفے دینے کے بعد ملک کے 77% سے زائد علاقے پر الیکشن کروانے پڑیں گے، اور اس کے لیے بہت زیادہ ریاستی وسائل بھی درکار ہوں گے۔ لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ عمران خان صاحب دوبارہ پنجاب میں 2/3 اکثریت لے کر کامیاب ہو جائیں گے، کے پی میں 2/3 سے بھی زیادہ اکثریت کے ساتھ عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کامیاب ہو جائیں گے۔ اس طرح ان دونوں صوبوں کے عمران خان صاحب اگلے 5 سال کے لیے حکمران بن جائیں گے۔ اب اسی پوری سچویشن میں جنرل عاصم منیر کے فیصلے کے متعلق ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے، اور یہ خبر ایک ایسی صورتحال میں آئی جب پاکستان عملی طور پر دیوالیہ ہو چکا ہے۔ پاکستان کی عالمی جو ریٹنگ ہے معیشت کی، یہ بدترین سطح تک گر چکی ہے، اور زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں یہ $4 ارب کی کم ترین سطح سے بھی نیچے آ گئے ہیں۔ اب ایک طرف یہ پوری صورتحال، اور دوسری جانب ملک اور معیشت کو ایک ہی صورت میں بچایا جا سکتا تھا کہ پورے ملک میں نئے الیکشن کروا دیے جائیں۔ اب یہ جو پورا پس منظر ہم نے آپ کو بتایا، اس پس منظر میں اب یہ اطلاعات ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس حکومت کی معاشی پالیسیوں سے انتہائی ناخوش ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے ان پالیسیوں پر عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے، اور دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ اس کرپٹ ٹولے کی نااہلی، نالائکی اور کرپشن کا بوجھ مزید اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لیے اب اس پوری صورتحال میں اسٹیبلشمنٹ کے پاس 2 آپشن ہیں، اور ان دونوں آپشنز کے متعلق 2 بڑے دعوے کیے گئے ہیں۔ اب ایک تو یا تو اسٹیبلشمنٹ کو ارلی الیکشن کروانا پڑے گا، یعنی قبل از وقت انتخابات کروانے پڑیں گے، یا اگر انتخابات مقررہ وقت پر ہوئے
یعنی نگران جب سیٹ اپ آ جائے گا، اس کے بعد جب انتخابات ہوں گے تو پھر جو آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے یہ پی ڈی ایم کے ہارے ہوئے اور پٹے ہوئے گھوڑے کو سپورٹ نہیں کرے گی، کیونکہ اگلے الیکشن میں دھاندلی کے بجائے اگر دھاندلا بھی کروا دیا جائے، اگر پورے ملک میں جھرلو بھی پھیر دیا جائے تو تب بھی پی ڈی ایم کو جتوانا ناممکن ہوگا اور عمران خان صاحب کو ہرانا ناممکن ہوگا۔ اس لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ جب نگران سیٹ اپ آ جائے گا تو پھر اسٹیبلشمنٹ اتنا بڑا مس ایڈونچر نہیں کرے گی کہ زبردستی اتنے بڑے پیمانے پر دھاندلی کروا کے پی ڈی ایم کو جتوانے کی کوشش کی جائے، کیونکہ یہ پریکٹس بھی ناکام ہو جائے گی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔